میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے، میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے، تیری راہ میں اکھیاں بچھاتے بچھاتے، تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں، تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں، بڑے دن ہوئے گھر سجاتے سجاتے، میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے، میرا یہ مصطفیٰ ساتھ کوئی ہنسی ہے، میرے مصطفیٰ ساتھ نہ کوئی ہنسی ہے، کہ رخ ان کا دیکھا ہے جب سے قمر نے، کہ رخ ان کا دیکھا ہے جب سے قمر نے، نکلتا ہے منہ کو چھپاتے چھپاتے، میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے، میرے لب پہ مالا نہ کوئی صدا ہے، فقط اس نکمے کی یہی صدا ہے، فقط اس نکمے کی یہی صدا ہے، کہ میری سانس نکلے در مصطفیٰ پہ، میری سانس نکلے در مصطفیٰ پہ، غمِ دل نبی کو سناتے سناتے، میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے، میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے، یہ دل جب سے عشقِ نبی میں پڑا ہے، نہ دن کی خبر ہے نہ شب کا پتا ہے، نہ دن کی خبر ہے نہ شب کا پتا ہے، آقا اب تو بصارت بھی کم ہو گئی ہے، اب تو بصارت بھی کم ہو گئی ہے، تیرے غم میں آنسو بہاتے بہاتے، میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے، میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے، قیامت کا منظر بڑا پر خطر ہے، مگر مصطفیٰ کا جو دیوانہ ہوگا وہ پل سے گزر جائے گا، وجد کرتے وہ پل سے گزر جائے گا، وجد کرتے نعرہ نبی کا لگاتے لگاتے، میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے، تیری راہ میں اکھیاں بچھاتے بچھاتے، میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے، یہ مانا کہ ایک دن
کو تم سے یہ التجا ہے مگر دوستو تم سے یہ التجا ہے کہ شہر محمد کی ہر ایک گلی سے کہ شہر محمد کی ہر ایک گلی سے جنازہ اٹھانا گھماتے گھماتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے تیری راہ میں اکھیاں بچھاتے بچھاتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے نہ کعبے سے مطلب نہ مسجد کی چاہت فقط دل میں حاکم تمنا یہی ہے فقط دل میں حاکم تمنا یہی ہے جو مل جائے نقش کفے پائے احمد تو مر جاؤں سر کو جھکاتے جھکاتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے تیری راہ میں اکھیاں بچھاتے بچھاتے تیری حسرتوں میں تیری چاہتوں میں بڑے دن ہوئے گھر سجاتے سجاتے بڑے دن ہوئے گھر سجاتے سجاتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے تیری راہ میں اکھیاں بچھاتے بچھاتے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے میرے آقا آؤ کہ مدت ہوئی ہے تیری راہ میں اکھیاں بچھاتے بچھاتے میرے آقا آؤ کہ مدت